بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، میں ہوں سلیم نواز اور آپ دیکھ رہے ہیں ڈیلی نیوز ٹی وی۔ میرے ساتھ موجود ہے ممتاز سندھی، جو کہ سن 2003 سے سن 2016 تک علامہ خادم حسین رضوی کے خادم رہے ہیں۔ ان کے ہم نے بہت سارے انٹرویوز کیے ہیں، ہر انٹرویو کا حصہ ہم نے اس کا لنک ڈسکرپشن میں ڈال دیا ہے، آپ جا کر دیکھنا چاہتے ہیں تو دیکھ سکتے ہیں، بہت سے لوگ ان کو سننا چاہ رہے ہیں۔ آج جو ہم ان سے پوچھیں گے اس حصے میں، ممتاز بھائی، علامہ صاحب کن مذہبی شخصیات سے متاثر تھے؟ پہلے تو آپ ہمیں یہ بتائیے۔ آپ نے جو سوال کیا کہ قبلہ امیر المجاہدین استاد قبلہ کن مذہبی شخصیات سے متاثر تھے، تو اس میں سب سے پہلا نام جو ہے نا، جن سے آپ کا بالکل ایسے سمجھو جیسے روحانی باپ کا رشتہ ہوتا ہے، جی اس طرح استاد قبلہ نے ہمیشہ آخری دم تک مانا کہ میرا جو روحانی باپ تھا وہ قبلہ مفتی اعظم پاکستان حضرت علامہ مفتی عبد القیوم ہزاروی رحمۃ اللہ علیہ، ٹھیک ہے، مفتی جو جامعہ نظامیہ رضویہ کے بانی اور محتمم تھے، اور ساری زندگی اگرچہ مذہبی شخصیات کے جانے کا یہ دکھ ہوا سب سے زیادہ، تو وہ استادوں کو اپنے استادی مکرم قبلہ مفتی صاحب علیہ رحمہ کے جانے کا ہوا، اور دوسرے نمبر پہ استادوں کا جو مذہبی شخصیات کو سب سے زیادہ مانا وہ ان کے استاد بھی تھے، جن سے آپ نے تربیت بھی حاصل کی، اور ان کی استادوں نے خود خدمت بھی کی پڑھائی کے دوران، وہ استاد مولانا محمد رشید رحمۃ اللہ علیہ، جو کشمیر سے ان کا تعلق تھا اور آپ کشمیر کے قاضی القضاہ بھی کچھ عرصہ رہے، ان کے ساتھ آپ کا بہت قریبی تعلق رہا اور ان کی آپ نے خدمت بھی کی، اور موجودہ دور میں جیسے استادوں نے خود ہی استادوں کے استادوں نے خود فرما بھی دیا ہے کہ میرا لاڈلا شاگرد بھی تھا اور روحانی بیٹا بھی تھا، وہ شیخ الحدیث حضرت علامہ مولانا حافظ عبد الستار سعیدی دامت برکاتہم العالیہ۔ استادوں کی آخری جب تعلیم مکمل ہوئی تو اس کے 2-3 سال بعد ہی آپ نے آخری ٹائم میں ان استادوں کی زیارت کی، ٹھیک ہے، اور ان کے قدم بوسی کی۔ اچھا، وہ ہمیشہ استاد، جیسے ہم استاد خود بھی فرماتے تھے، بڑے استاد، اچھا، وہ استاد عطا محمد بندیالوی رحمۃ اللہ علیہ تھے۔ پانچویں شخصیات جن کا میں کوئی یہ نہ کہے کہ ان کا نام کیوں نہیں لیا گیا، یا کچھ لوگ کہیں گے کہ جی یہ کیسے، تو اس کا ہم چشم جدید گواہ بھی ہیں اور استادوں کے خود بیان بھی ہیں جن شخصیت کے بارے میں، جن کے ساتھ استادوں کا قریبی تعلق 10 دن جیل میں بھی رہا، اور اس کے بعد تو پھر قریبی تعلق ہی رہا 2006 سے جو ہے نا، 16 مارچ سے لے کر 2020 تک رہا تعلق جو ہے نا، بیچ میں انہوں نے جماعتیں بے شک اپنی بنا لی لیکن انہوں نے تعلق نہیں چھوڑا۔ وہ حضور حجت الاسلام پیر طریقت رہبر شریعت پیر سید عرفان شاہ صاحب مدظ العالی آستانہ علیہ بخی شریف والے، حافظ الحدیث حضرت پیر سید جلال الدین رحمۃ اللہ علیہ کے مرید، جن کے بیٹے جو ہیں ان کے بارے میں ہمیشہ یہ بات کہتے ہوتے تھے استاد یہ سید بادشاہ جو ہے نا، یہ میرا ان کے ساتھ میرا قریبی تعلق بھی ہے، اور اس وجہ سے ہے کہ یہ سید کبھی بھی انہوں نے عقیدے میں کبھی جو ہے نرمی نہیں اختیار کی جو ہے نا، ٹھیک ٹھیک، وہ عقیدے کے اتنے پکے تھے، اور ہمیشہ ان کی تقریریں بھی سنی، ان کے ساتھ خطابات بھی کیے، اور وہ فرماتے تھے کہ یہ سید بادشاہ سخی سید ہے، اور ان کا سب سے زیادہ جو مجھے ان کی باتیں متاثر کرتی ہیں کہ ان کا جہاں پہ ڈٹ جائیں تو پھر ڈٹ جائیں گے، کوئی بھی بات ہو، حضور کی ناموس کی ہو یا حضور کی شان کی بات ہو یا اگرچہ کوئی گستاخی کر جائے، تو ان سے جب بھی پوچھا جاتا تھا تو یہ کہتے تھے کہ گستاخ کی سزا سرتن سے جدائی ہے، یہ استادوں کا خود موقف تھا شاہ جی کے بارے میں، کہ شاہ جی کو میں نے یہ واحد بندے پانچویں شخصیت میں جن کو میں نے دیکھا کہ عقیدے کے بارے میں اعلیٰ حضرت کے موقف سے ایک میں نے کروڑواں حصہ بھی جو ہے نا انہوں نے جھول نہیں دکھایا۔ صحیح ہو گیا، ٹھیک ہے، شاید اب یہ مجھے بتائیے کہ علامہ صاحب کن کی تقریریں زیادہ سنتے تھے، کوئی 1-2-3 نام مختلف جو آپ بتا؟ وہ میں نے پہلے بھی شاید میں نے انٹرویو میں بتایا ہے کہ استادوں کے محبوب خطیب تھے مفتی مختار احمد نعیمی صاحب، ٹھیک ہے، ان کا تعلق کہاں سے؟ جی ان کے ساتھ تعلق تھا، وہ جب حیات تھے، اب تو وفات پا گئے، نہیں کہاں سے ان کا تعلق ہے؟ یہ گجرات کا، گجرات کے استادوں کو یہ بڑی سعادت ملی کہ ان کے عرس پہ بھی 4-5 بار ہر سال جاتے رہے، جب سے تعلق بنا تو جو ہے وہ ان کو سنتے تھے، وہ ان کے محبوب خطیب تھے جو ہے نا ہمیشہ جو ہے نا۔ اچھا، مذہبی سوچ تھی علامہ صاحب کی شروع سے آخر تک رہی، ان کے ساتھ رہی، جی عقیدہ ختم نبوت کی سوچ تھی ان کی، جی ان کی سیاسی سوچ کب اور کیسے بنی؟ یہ بہت سب سے پہلی چینج تھا، سب سے میں پہلی بات بتاؤں کہ سیاسی سوچ جو تھی استادوں کی 1973 سے ہی بنی۔ اچھا، جب
استاد قبلہ حفظ فرماتے حفظ کر رہے تھے جہلم میں, تو آپ نے, میں نے پہلے بتایا کہ العاقب رسالے میں انٹرویو دیا ہوا ہے 2008 میں جو ہے نا, علامہ وحی نور صاحب نے اس یہ ناچیز بھی اس میں شریک تھا جو ہے نا, تو استاد نے اس میں ساری تفصیل بتائی ہے. کچھ سیاسی سوچ جو ہے نا اس سے بنی, اور جو سیاسی شخصیات سے متاثر تھے وہ ان کی آنکھوں میں دو ہی شخصیات ہمیشہ ان کا ذکر کرتے رہے ہر تقریر میں کہ یہ ہمارے قائد تھے, اور میں آخری دم تک ان کے سائے میں ہی رہا. اچھا, وہ اور بیسیکلی یہ دیکھیں کہ شاید ایک عدد ملاقات ہوئی ہو قائد اہل سنت, قائد ملت اسلامیہ امام شاہ احمد نورانی صدیقی رحمۃ اللہ علیہ. شاہ احمد نورانی صاحب جو شاہ اسرائیل صاحب کے والد ہیں. والد ہیں. اچھا, ان سے سیاسی قربت, سیاسی جو ہے نا قائد صرف مانا ہی سیاسی ان کو تھا جو ہے نا. اچھا, ویری گڈ, ویری گڈ. ہمیشہ جو ہے نا جہاں بھی بات ہوتی یا مجاہد ملت مولانا عبدالستار خان نیازی کی بات کرتے یا قائد اہل سنت, اور قائد اہل سنت کے جو استادوں کا تعلق, جو محبت قائم ہوئی وہ 1973 سے ہوئی, جب سے یہ قانون بنا کہ مرزائی جو ہے نا کافر ہیں, جن میں ان کا بہت رول تھا. جی, شاہ احمد اویسنائی صاحب کا. استاد خود فرماتے ہیں کہ ہم چھوٹے ہوتے تھے جب یہ جو تحریک چلی تو ہم نے خود دیکھا جو, اور آخری دم تک کہتے ہیں میرا تعلق جو ہے نورانی صاحب سے رہا, اور ایسی لگن شاید آج تک کوئی بھی نہیں کر سکتا. تو ان کے جو صاحبزادے ہیں دو ملاقات صاحب, ہاں وہ ان کا کوئی تھا ان کے ساتھ پھر اٹھنا بیٹھنا؟ ہاں ہاں, بہت جو ہے نا یہ تحریک رہائی غازی ممتاز قادری میں ہر پل ان کے ساتھ تھے جو ہے نا. بلکہ ایک واقعہ ہے ملاقات کا, جب پہلی ملاقات ہوئی صاحبزادہ شاہ اویس نورانی کے ادھر والٹن میں ایک مدرسہ ہے, تو ادھر ملاقات ہوئی تو استاد بھی قبلہ بھی موجود تھے اور صاحبزادہ رضا مصطفیٰ صاحب موجود تھے, ایک دو علماء اور موجود تھے, تو وہاں پہ بات کی شاہ اویس نورانی کے بارے میں, تو آپ نے فرمایا کہ جو ہے نا یہ امت کا یہ مسئلہ بنا ہوا, یہ فرقے واریت چل رہی ہے, یہ کیا ہے؟ تو شاہ اویس نے اس ٹائم یہ بات بتائی جو ہے نا, کیونکہ بڑے باپ کی اولاد تھی. بالکل, تو باپ کے اثرات تو ہوتے ہیں نا. تو اس نے کہا کہ یار جب امریکہ بم گراتا ہے یہاں پہ جو بمباری ہو رہی ہے, امریکہ یہ تو نہیں جب اوپر سے بم گراتا ہے وہ یہ نہیں دیکھتا کہ نیچے جو ہے نا شیعہ ہے یا دیوبندی ہے یا اہل حدیث ہے یا بریلوی ہے, وہ تو مسلمانوں کو ختم کرنا چاہتا ہے. اور آپ کن چکروں میں پڑے ہوئے ہیں, آپ امت کا سوچیں کہ وہ کلمے کو ختم کرنا چاہتا ہے اور آپ آپس میں جو ہے نا یہ لڑ رہے ہیں. یہ شاہ اویس کے نورانی کے پہلی ملاقات میں یہ الفاظ تھے جو ہے نا, یہ جو اویس نورانی صاحب کے صاحبزادے صاحبزادے احمد اویس, ہاں شاہ اویس نورانی جو ہے نورانی صاحب کے جو صاحبزادے ہیں جو, تو استاد صاحب کہتے بعد میں کہنے لگے کہ یار یہی ہوتا ہے جو ہے نا, جیسے باپ تھا ایسے ہی یہ بیٹا بھی ہے, اللہ پاک ان کو بھی استقامت دے. اور اس کے بعد بہت تعلقات رہے جو ہے آخری دم تک, آخری دم تک رہے. جنازے میں شرکت کی انہوں نے؟ نہیں, جنازے میں نہیں آ سکے, لیکن تعزیت اسی دن کی تھی, فون پہ حافظ صاحب سے بھی کی اور ان کے قریبی جو ساتھی ہیں علامہ وحی نور صاحب ان کے ساتھ بھی تعزیت کی انہوں نے جو ہے نا, اور وہ خود بتا رہے تھے کہ بہت وہ رو رہے تھے اور ان کو خود بھی غم تھا. وہ پشاور جلسے میں ہی تھے اس ٹائم جو ہے نا, یہ پی ڈی ایم کا جلسہ تھا, تو ٹھیک اس میں تھے, تو انہوں نے اسی ٹائم فون کیا. اور ہمیشہ جو ہے نا وہ کہ جب بھی بات ہوتی تھی تو وہ پوچھتے ہوتے تھے جو ہے استادوں کے ساتھ ڈائریکٹ. بلکہ ایک ایسا بھی موقع آیا تحریک رہائی غازی ممتاز قادری کے ساتھ, تو یہ اکیلے خود استادوں کے پاس آئے, تقریباً بارش بھی ہو رہی تھی تو ادھر لاہور آئے ہوئے تھے, تو کہتے ہیں میں نے, وہ ہمیشہ جو ہے نا استاد صاحب کو مفتی صاحب کہتے تھے. اچھا, مفتی صاحب مفتی صاحب ہمیشہ یہ کہتے تھے, مفتی صاحب مفتی صاحب جو ہے نا. اگر جو ان کو کوئی ایسی باتیں ہیں بھی ہیں بعد میں جو ہے نا, تو ان کا کوئی وجود نہیں ہے کہ ان کے دل سے کوئی اخلاص ختم ہو یا دل سے ان کی محبت ختم ہوئی ہو, نہیں. باقی یہ نظریاتی تھوڑے بہت گرمی سردی ہوتی رہتی ہے حالات کے مطابق جو ہے, لیکن استادوں کے ساتھ لگن جو تھی وہ آخری دم تک تھی ان کی, وہ ہمیشہ احساس کرتے تھے. ٹھیک ٹھیک ٹھیک, صحیح. یہ بیماری کے باوجود بھی حضور کے ناموز کا جھنڈا اٹھایا ہوا ہے انہوں نے, اور قدر کی نگاہوں سے دیکھا انہوں نے شاہ اویس نورانی نے. تو وہ جب آئے ملنے کے لیے تو تقریباً 9-10 بجے آئے, تو صبح اذانیں ہو گئی. ایک استاد صاحب تھے اور ایک شاہ اویس نورانی تھا, کافی باتیں ہوتی رہی حضرات حاضرہ پہ جو ہے کیسے چلنا چاہیے کیسے, تو اس طرح جو ہے نا ان کی محبت رہی جو ہے اب بھی قائم ہے. ٹھیک ہو گیا, بہت شکریہ آپ کا کہ ہمیں بہت دو امپورٹنٹ باتیں پتہ لگی کہ ایک وہ کن سیاسی شخصیات سے, اور یہاں پہ ایک بات میں بتا دوں جو آج کل یہ میڈیا پہ چل رہا ہے کہ یہ شاید عمران خان یا جو ہے اور کوئی پارٹی, تو میں یہ کھلے لفظوں سے بلکہ میں یہ چیلنج کے طور پہ بھی کہہ رہا ہوں کہ آج تک آپ کو کوئی استاد صاحب کا ایک ریکارڈ بھی نہیں ملے گا, ایک تقریر اٹھا کے دیکھ لیں یا دو تین جملے نکال لیں کہ جس سے یہ ثابت ہو کہ آیا استاد
عمران خان کی حمایت کی ہے تو نواز شریف کی مخالفت کی ہے، یا نواز شریف کی حمایت کی ہے تو زرداری کی جو ہے مخالفت کی ہے، یا مشرف کی حمایت کی ہے تو دوسروں کی. استاد صاحب کا ایک ہی مشن تھا، وہ صرف قائد اہل سنت کو سیاسی طور پہ انہوں نے لیڈر مانا اور اس کے بعد کہتے ہیں کہ ان کو کیا ہے جن کو ایک بار سورۃ اخلاص پڑھنے نہیں آتی، ان کو ہم اپنا لیڈر مانیں. میں تو اس کو لیڈر مانا ہوں جو مجھے آ کے جو ہے نا قرآن پاک سنا ہے، ایک رکوع سنا دے ناظرہ جو ہے نا، جن کو دعائے قنوت نہیں آتی ہم ان کو لیڈر مانیں. یہ کھلے لفظوں میں کہتے تھے ہم جو آج کل چل. تو آپ نے کسی کی بھی حمایت نہیں کی؟ اچھا حمایت نہیں کی. اور ان کی ساروں کی مخالفت بھی ساروں کی کرتوت بتاتے تھے، کرتوت بتاتے تھے کہ ان کے کرتوت یہ ہیں. ہاں یہ حضور کے غلام ہو جائیں تو ان کی جو ہے نا میں جوتیاں اٹھانے کے لیے تیار ہوں. یہ بھی استاد فرماتے، ویڈیوز موجود ہیں، وجود ہے آج کل چل رہی ہے سوشل میڈیا کہ یہ حضور کے سچے غلام بن جائیں آخری دم تک، چاہے وہ جنرل ہو، اس کو بھی یہ بات کہتے ہوتے تھے. صحیح. یہ تو یہ باجوہ صاحب تو اب آئے، جنرل کیانی کے دور میں جب غازی صاحب کا مسئلہ بنا ہوا تھا تب انہوں نے یہ بات کہی جو ہے نا دربار داتا حضور کی باہر جو ہے مین روڈ پہ داتا حضور کے سامنے گنبد کے کھڑے ہو کے یہ اعلانیہ بات کی تھی کہ یعنی صاحب آپ قدم بڑھاؤ، آپ آگے ہو، ہم سارے آپ کے پیچھے ہیں جو ہے نا. بہت شکریہ آپ کا. تو انٹرویو کے اس حصے میں ہمیں یہ پتہ چل چکا ہے کہ علامہ خادم حسین رضوی صاحب کن سیاسی مذہبی شخصیات سے متاثر تھے، اور اس کے علاوہ وہ کن کی تقریریں سنتے تھے، کن جو ان کے اپنے جو ہم ہمارے لیے تو وہ سیلیبریٹی تھے تو ان کے لیے سیلیبریٹی کون تھے وہ آپ کو پتہ لگ گیا، کن سے وہ انسپائرڈ تھے وہ بھی انہوں نے بتا دیا ہے. باقی آپ کا کوئی سوال ہو کامنٹ سیکشن میں ہم سے ضرور پوچھ سکتے ہیں. اس کے علاوہ اپنی رائے کا اظہار بھی ضرور کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، نوٹیفیکیشن کے آئیکن پر کلک کریں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو اپڈیٹ آپ کو ملتی رہے. اللہ حافظ. اپنا خیال رکھیے. پاکستان پائندہ باد.